بارشوں کے دوران واسا عملہ متحرک مختلف مقامات پر جمع پانی کے لیے ایم ڈی واسا فیصل چوکت کی ہدایت پر سیوریج لائنوں کی میکینیکل ڈسلنگ نالوں کی صفائی بھی کی جا رہی ہے. ایم ڈی واسا فیصل چوکت کی ہدایت پر سیوریج لائنز کی میکینیکل ڈسلنگ لائنوں کی صفائی جاری ہے. آج صبح ہونے والی بارش کے دوران شہر کے نشیبی علاقوں سمیت مختلف شہروں پر پانی جمع ہونا ہونے پر ایم ڈی واسا فیصل چوکت نے فیلڈ عملے کو ہائی الرٹ کر دیا, جس میں واسا عملے نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے جہاں جہاں پانی کھڑا تھا اسے کلیئر کیا. ترجمان واسا کے مطابق ایم ڈی نے موسم ابر عروج ہوتے ہی متعلقہ فیلڈ افسران اور عملے کو متحرک رہنے کے کام جاری کیے. سیوریج لائنز کی میکینیکل ریسلیٹنگ نالوں کی صفائی بھی کی جا رہی ہے. عوام سے التماس ہے کہ کوڑا کرکٹ پلاسٹک بیگز پلاسٹک کی بوتلیں وغیرہ سیوریج کی لائنز اور نالوں میں نہ پھینکی. چیزیں سیوریج کے نظام کو بری طرح متاثر کرتی ہیں. گوجرانوالہ کی عوام کو سیوریج سسٹم کی بہترین سروسز فراہم کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں. مزید بارش کی صورت میں کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے افسران عملہ اور مشینری فیلڈ میں ہم وقت متحرک ہیں.